दो आयात खुतबा मसनूना अंदर पढ़िया ने। इस सूरा मुबारका दा पसे मंजर और कुछ आयात दा तर्जमा तशरीह पिछले खुतबा जुमा दे अंदर मैं अर्ज कर चुकिया। यह सूरत मुबारका ऐसी सूरत है जिस सूरह मुबारका के अंदर अल्लाह ताला ने प्यारे नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू 5 दफा या अय्युहन नबी कह के मुखातब किया है। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने आप तो पहले आने वाले नबियां नू बुलाया है, मुखातब फरमाया है, लेकिन अल्लाह ताला ने सब नू नाम लैके बुलाया। या आदम, या नूह, वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, या इब्राहीम, या दाऊद इन्ना जअल्नाका खलीफतम फिल अर्स, या ज़करिया, या यहया खुज़िल किताब बिकुव्वा, या ईसा अअंता कुल्ता लिन्नास। जितने भी नबियों ने बुलाया नाम लैके अल्लाह करीम ने मुखातब फरमाया। लेकिन कुरान पाक दे अंदर अल्लाह ताला ने आप दा नाम लैके या मुहम्मद या अहमद कह के मुखातब नहीं किया, बल्कि मिन्नू और तुहानू अदब सिखाया। और अल्लाह ताला दी जात ने आप बुलाया ते आप दियां सिफतां दे नाल बुलाया। या अय्युहल मुज़म्मिल, ए कंबल ओढ़ने वाले, या अय्युहल मुद्दस्सिर, और किते या अय्युहर रसूल, और किते या अय्युहन नबी, या अय्युहन नबी 5 दफा अल्लाह ताला ने इस सूरह मुबारका के अंदर आप दी सिफत दे नाल पुकारिया, या अय्युहन नबी। ये जड़ियां मैं आयात पढ़िया ने, इन्हां आयात नूं आयात तखयीर किया जाता है। ये आयात बय्यनात किस वक्त नाजिल हुई? पूरी तवज्जो दे नाल सुनना बात, कुरान पाक पढ़ना, खुतबा जुमा दे अंदर अहदीस पढ़ना। ये नबी करीम अलैहिस्सलाम दा आप दी सुन्नत है। आप दा खुतबा अल्लाह दे कुरान ते और आप दी हदीस ते मुश्तमिल हुंदा सी। खुतबे अंदर आप कुरान पढ़ दे, हदीस पढ़ दे। तो खुतबा जुमा का मकसद भी यह है कि दीन का पैगाम लोगों तक पहुंचाया जाए, कुरान पढ़ के सुनाया जाए और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस पढ़ के सुनाइया जाए। जिस वक्त बनु कुरैजा जो मदीने के अंदर यहूदी सन, उन्हां दा कला कमा होया, बनु नज़ीर नूं यहूदियों के कबीले नूं मदीने चों कढ़ दिता गया। मुसलमानों के हालात बेहतर होए, इन्हां दियां जायदादां ज़मीनां मुसलमानों कोल आ गईयां। अंसार मुहाजिरीन उन्हां वल वेख के ना, उन्हां दियां औरतां वल वेख के कि उन्हां दे कुछ हालात बेहतर हो गए, ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दियां अज़वाजे मुतहरात, आप दियां पाकबाज बीवियां, उन्होंने भी नबी अलैहिस्सलाम दे सामने मुतालबा रख दिता कि साडा नानो नफका जिहड़ा है ना, खर्चा, उहदे च भी हुण कुछ इजाफा होना चाहिए। तो एक फितरती बात है, औरत अपने खामद दे कोलों मुतालबा कर सकती है। नबी अलैहिस्सलाम दे कोलों मुतालबा कर दिता कि अल्लाह दे नबी बड़ा औखा वेला असां वेखिया है। और अम्मा जी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमांदियां ने कि मां शाबे आल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुज़ काज़िमल मदीना मिन ताआम बुर्रिन सलासा लियालिन तिबा, कि जिदों दे आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिदों दे अल्लाह दे नबी मदीने आए ने ना, फरमाया गंदम दी रोटी 3 दिन तक लगातार असी नहीं खाधी। कभी एक दिन खाना मिले, 2 दिन नहीं मिले। और फरमाया कि अल्लाह दे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम आप दे घर दी हालत ऐसी कि 2-2 चन भी असां वेखे ने
घर दे विच चुल्हा नहीं जलिया, सिर्फ खजूर ते पानी पी के गुजारा किया। नबी अलैहि सलाम अंसार जिहड़े सन, फरमाया कदी आप नूं दुध दा तोहफा भेज देंदे सन, आप दुध पी के गुजारा कर लेंदे सन, कदी कोई आप दी दावत कर लेंदा सन। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरत नूं तरजीह देंदे सन, दुनिया ते आप दी नजर बिल्कुल ही नहीं सी। आप दुआ करते सन, अल्लाहुम्मा जअल रिज़्क़ आले मुहम्मदिन कूता, अल्लाह मेरी आल दा रिज़्क इन्ना होना चाहिए कि जिहदे नाल गुजारा होवे। कोई चीज बचा के नहीं सी रखते नबी अलैहि सलाम, बचा के रखने वास्ते कोई चीज आप दे कोल नहीं सी। इन्हां मुतालबा कर दिता, अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम नूं यह गल पसंद ना आई, आप नूं यह गल गवारा ना हुई। क्यों? अल्लाह दे नबी दी नजर सारी आखिरत है, दुनिया ते तो आप दी नजर है ही नहीं। सही मुस्लिम दी हदीस है, एक दिन आपने असर दी नमाज पढ़ाई, अजे बस सलाम फेरे आइए ते आप उठ के चले गए। काम मुसरियन फतखत्ता रिकाबन नास फकाम मुसरियन, लोगों दी गर्दना फलांगदे अपने घर चले गए। सहाबा हैरान परेशान कि पता नहीं की हो गया, इतनी जल्दी नबी अलैहि सलाम घर तशरीफ ले गए। थोड़ी देर गुजरी, आप तशरीफ ले आए, आपने फरमाया मेरे सहाबा मैं नमाज पढ़ा रहा था, मैनू ख्याल आया ऐ सोने दी डली जिहड़ी है ना मेरे घर पई सी, ते मैं इहनू अपने घर रखना गवारा नहीं करता, लिहाजा मैं इसनू तकसीम करन दा हुक्म देना। इतना भी आप नू पसंद नहीं। तो नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने ये बात पसंद ना आई, तो आपने अपनी बीवियां नाल इलाह फरमाया। इलाह दा मतलब हुंदा है कि कसम चुक लेना कि मैं इतनी देर तक तुहाडे कोल नहीं आवांगा। आपने एक महीने की कसम चुक लई कि एक महीना हुण मैं तुहाडे कोल नहीं आवांगा। आप एक कमरे के अंदर तशरीफ ले गए, बाला खाने के अंदर आपने पूरा एक महीना गुजारिया। तो अल्लाह ताला दी जात ने बाद अंदर ये आयात नाज़िल फरमा दित्तियां जिहड़ियां मैं खुतबा मसनूना च पढ़ियां, और सही मुस्लिम बुखारी के अंदर इसकी तफसील मौजूद है। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस वक्त नबी पाक के घर अंदर आप दियां 9 अज़वाजे मुतहरात किनियां, 9 बीवियां आप दियां, जिन्हां दे विचों 5 जिहड़ियां सन कुरैश कबीले दियां सन, 5 कुरैश कबीले दियां, सरदार कबीले दियां। अल्लाहु अकबर। बाकी दूसरे कबाइल नाल जिन्हां दा तल्लक उन्हां विचों एक सैयदना अबू बकर सिद्दीक दी बेटी है, एक सैयदना उमर फारूक दी बेटी भी है, सैयदा हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा। इस मामले च सैयदना उमर दा किरदार की है और साडे वास्ते सबक की है कि बेटियां नूं किवें वसाना है, बेटियां दी किवें तरबियत करनी है। सिर्फ एक वाकया ही नहीं, ये अंदर साडे वास्ते तरबियत के कई पहलू मौजूद। सैयदना उमर बयान करते ने कि जदों ना फरमाया मक्के च रहिंदे सन ना, असां मक्के दे अंदर ते साडियां बीवियां साडे कोलों डरदियां सन। उत्थे गल ज्यादा मर्दां दी मन्नी जांदी सी, औरतां दी गल नहीं सी मन्नी जांदी। लेकिन मदीने दी सोसाइटी माहौल ऐसा सी कि इत्थे औरतां मर्दां ते गालिब सन। असी जदों हिजरत करके आए ना ते साडियां औरतां इत्थे मदीने आ गईयां ते इन्हां ने मदीने वालियां औरतां नूं वेखिया, इन्हां नाल रहन सहन लग पईयां ते साडियां औरतां भी उस रंग दे अंदर ढल गईयां। बयान करदे ने एक दिन रात दा टाइम सी ते मैं ना अपनी बीवी नाल किसी गल ते नाराज होया ते मेरी बीवी ने मेरी गल दा जवाब दे दिता ते मैं बड़ा हैरान कि अज तो पहले इस तरह नहीं होया कि मेरी बीवी मैनू जवाब देवे मेरे किसी बात का, क्या उमर इस तरह कर लो। ते मैं क्या तू मेरी बात का जवाब दे रही है? ते कहने लगी तुहाडी बेटी अल्लाह दे पैगंबर दी जो बीवी है वह भी नबी पाक नाल नाराज हो जाती है बाज दफा, ते अल्लाह दे पैगंबर दी किसी गल का जवाब दे देंदी है। नबी पाक दियां बीवियां भी जवाब दे देंदियां ने ते अल्लाह दे पैगंबर सारा सारा दिन बाज दफा नाराज रहिंदे ने। जनाब उमर कहते ने मैं बड़ा सुन के हैरान होया, मैं क्या हफ्सा बर्बाद हो जाएगी अगर इस तरह कर दी है, मैं हफ्सा नूं जाके समझावांगा। हुण अपनी बेटी दे कोल गए जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सुनिया जी हदीस बुखारी मुस्लिम दी। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते ने मैं अपनी बेटी सैयदा हफ्सा दे कोल गया वां,
تے اپنی بیٹی نو نصیحتاں کر رہے نے. جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا حفصہ اللہ دے نبی دی کسے گل دا جواب نہیں ہو دینا. اگر میں نہ ہوندا تے اللہ دے نبی نے تینوں طلاق دے دینی سی. حفصہ اج تو بعد آمینہ دے لال علیہ السلام دے کولوں کسے چیز دا مطالبہ نہیں ہو کرنا. اے میری پیاری بیٹی ہے کوئی چیز چاہیے ہوئے اللہ دے نبی کولوں نہ منگی, میں عمر دے کولوں منگ لویں. کوئی شے چاہیے نا, کوئی دنیا دا مال چاہیے تے آمینہ دے لال علیہ السلام دے کولوں مطالبہ نہ کریں, اللہ دے نبی دے کولوں سوال نہ کریں, اپنے پاپ دے کولوں منگ لیں. آمینہ دے لال نو پریشان نہیں ہو کرنا. تے دوسری گل سن لے حفصہ, اپنے آپ نو ایشا نہ سمجھی, اپنے آپ نو ایشا نہ سمجھی. اللہ اکبر کبیرہ. کیوں؟ عائشہ تیرے تو زیادہ خوبصورت بھی ہیں تے اللہ دے نبی نو تیرے تو زیادہ محبوب بھی ہیں. اپنے آپ نو عائشہ نہ سمجھی, تیرے تو زیادہ عائشہ خوبصورت ہے تے نبی پاک نو زیادہ پیاری ہے. متا او دے پیچھے کوئی گل بات او دی طرف دیکھ کے تے کر لویں, اس طرح نہیں ہو کرنا. سمجھا کے آئے اپنی بیٹی نو. تے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نو بیان کرتے نے, میرا ایک پڑوسی انصاری صحابی نبی پاک دا. حضرات اگرامی غور کر دیا جانا ذرا, پتا چلیا اس گل تو کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نو انہاں دی بیٹی شادی شدہ کیویں بیٹی دی تربیتاں کر رہے نے, کیویں انہوں سمجھا رہے نے گھر جا کے کہ بیٹی اس طرح نہیں ہو کرنا, اے گل نہیں ہو کرنی. اج تے اسی چھوٹیاں چھوٹیاں گلاں تے ناراض ہو جانے ہیں. اپنی بیٹی نو گھر وسا بٹھا کے جناب اونوں بٹھا لینے کہ تیرے واسطے روٹی بڑی ہے, میرے گھر وچ تیرے واسطے روٹیاں نہیں مکدیاں. سیدنا میرے اور تواڈے آقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ دے گھر گئے تے ویکھیا جناب علی گھر اندر ہی نہیں. آپ نے فرمایا فاطمہ علی کدھر چلے گئے نے؟ تے سیدہ عرض کر دیا نے, اے میرے ابو جی کسے گل تے ناراض ہو کے باہر چلے گئے نے. آمینہ دے لال علیہ السلام نے اے نہیں کیتا کہ چل فاطمہ تو بھی میرے گھر اندر ہی آ جا, تیرے واسطے روٹی بڑی ہے, کھانا بڑا ہے. بلکہ اللہ دے نبی نے کی کردار ادا کیتا ہے. اور مسلمانوں غور کریا جے ذرا, اللہ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے آقا سیدنا علی نو تلاش کرن لگ پے نے. آمینہ دے لال علیہ السلام مسجد دے اندر گئے, جا کے دیکھیا پیارے علی مسجد دے سین اندر لیٹے ہوئے نے. تے آپ پیار نہ فرماندے نے, قم یا ابا تراب, قم یا ابا تراب, اے مٹی دے باپ اٹھ ہے کہ سارے کپڑے خراب کر لینے. جناب علی رضی اللہ تعالیٰ نو آپ اپنے بیٹی دے گھر اندر لے کے آئے. اللہ دے نبی نے دوہاں دی صلح کروا دیتی ہے. تے جدو اللہ دے نبی واپس آ رہے نے تے آپ ہستے مسکراندے آ رہے نے. پوچھن والا پوچھدا ہے سونیا جدو گئے سو بڑے پریشان سو, اے اللہ دے نبی جی آئے ہوتے بڑے خوش ہو. آپ نے فرمایا کائنات دی بہترین جوڑی دی صلح کروا کے آ رہا ہوں, کائنات دی بہترین جوڑی دی صلح کروا کے آ رہا ہوں. اللہ اکبر, اے کردار ہونا چاہیے ماں باپ دا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی نو نصیحتاں پہ کر دینے, اے میری یہ پیاری ہے بیٹی ہے, آمینہ دے لال کولوں مال دا مطالبہ نہیں ہو کرنا, اپنے باپ دے کولوں مال منگ لیں. تے دوسرا اپنے آپ نو ایشا مت سمجھی, ایشا اللہ دے نبی نو بہت زیادہ محبوب بھی ہے تے تیرے تو زیادہ خوبصورت بھی ہے. بیان کردے نے اگلا دن آیا تے میرا ایک پڑوسی انصاری صحابی, اسی دوہاں نے نا یہ طے کیتا سی کہ ایک دن جڑا ہے میں نبی پاک دی خدمت وچ رہواں گا, سارا دن اللہ دے نبی دے کولوں اللہ دا دین سناں گا, جو بھی وحی نازل ہوئے گی میں یاد کر کے آواں گا تے آ کے اپنے انصاری ساتھی نو آ کے اللہ دا دین سکھاواں گا. اگلے دن او جائے گا تے میں کم کاج کراں گا. بیان کرتے نے او گیا سی نبی پاک دے کول, سارا دن رہیا تے جدو رات پئی نا واپس آیا تے آ کے میرا دروازہ کٹیا تے بڑا زور نہ کٹیا, میں ڈر گیا. بیان کرتے نے کہ انہاں دناں دے اندر ایک خبر مدینے چ گردش کر رہی سی کہ غسان دا بادشاہ مدینے تے حملے دی تیاری کر رہا ہے تے انہیں اپنے گھوڑیاں دے پیر کھریاں بھی لوا لیاں نے, انہیں تیاری کر لی ہے تے بڑا خوف و ہراس سی.
میں سمجھیا کہ شاید دشمن نے حملہ کر دیتا ہے. دشمن پہنچ گیا مدینے. میں انہیں دروازہ کھٹکھٹایا زور نال. میں ڈر گیا. میں کہا کی گل خیر ہے کتے دشمن تے نہیں آ گیا؟ کہنے لگا ہے عمر جلدی باہر آؤ. میں کیا کتے دشمن تے نہیں آ گیا؟ کہنے لگا نہیں گل اس تو بھی زیادہ وڈی ہے. کہنے میں جلدی جلدی باہر آیا. اور مینوں آگے کہنے لگا ہے عمر اللہ دے پیغمبر نے اپنی بیویاں نو طلاق دے چھڈی ہے. اللہ دے پیغمبر نے اپنی بیویاں نو طلاق کہہ چھڈی ہے. تے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ حفصہ برباد ہو گئی, میری بیٹی حفصہ برباد ہو گئی. تے کہنے لگے جے میں کل ہی اپنی بیٹی نو سمجھا کے آیا وا کہ بیٹا اس طرح نہیں ہو کرنا. میں کل ہی اپنی بیٹی نو سمجھا کے آیا وا. اللہ اکبر کبیرہ. اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نو صبح جدو ہوئی نا, صبح دی نماز, حدیث چاہتا ہے کہ نبی علیہ السلام نماز پڑھائی, بالا خانے تشریف لے گئے تے ساری مسجد نبی لوکاں نہ پری, صحابہ کرام نہ پری تے صحابہ بھی رو رہے نے. اللہ اکبر کبیرہ. تے نبی پاک دیاں بیویاں اپنے اپنے حجریاں چ رو رہیاں نے. اللہ اکبر کبیرہ. تے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہندے نے میں کیا کہ میں ضرور تحقیق کراں گا کیا واقعی آمنہ دے لال نے اپنی بیویاں نو طلاق دے دیتی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. فرماندے نے ایک بالا خانے تے نا نبی علیہ السلام تشریف فرمانے کھجور دا تنا جیدی سیڑھی بنائی گئی ہے, یعنی پوٹے جگہ جگہ تے انہوں پیر رکھن دی جگہ بنائی گئی, اور ایک سیاہ فام غلام جدا نام ربا ہے وہ دروازے تے بیٹھا ہویا ہے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دے رہے میں آیا, میں اس غلام نو کیا یار میرے واسطے آمینہ دے لال علیہ السلام دے کلو اجازت لے کے آ, میں نبی پاک دی خدمت حاضر ہونا چاہنا وا, آپ دے نال کوئی گل کرنا چاہنا وا. او غلام گئے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پیغام دیتا, اے اللہ دے نبی جی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملنا چاہتے نے, لیکن آپ چپ کر گئے, آپ نے کوئی جواب نہ دیتا. آ کے سیدنا عمر نو دسیا اے عمر میں تواڈا پیغام نبی پاک نو پہنچایا لیکن اللہ دے نبی چپ کر گئے نے. جناب عمر فرماندے نے میں بڑا غمگین ہاں, میں منبر دے کول آ کے بیٹھ گیا نا وا, میں سوچا اندر مبتلا وا. تھوڑی دیر گزری مینوں بار بار خیال آئی جا رہے نے. میں پھر دوبارہ غلام نو کہا کہ یار جا کے نبی پاک نو میرا پیغام دے, میں اپنا ملاقات کرنا چاہنا وا, آپ نو ملنا چاہنا وا. اس غلام نے دوبارہ جا کے سیدنا عمر دا پیغام دیتا لیکن آپ نے کوئی بھی جواب نہ دیتا. غلام نے آ کے کیا کہ اللہ دے پیغمبر چپ کر گئے نے, آپ نے کوئی جواب نہیں دیتا. میں پھر تیسری مرتبہ ممبر کو لا کے بیٹھ گیا وا. پھر میں سوچدا رہا وا, بڑا پریشان ہاں. میں تیسری مرتبہ گیا, میں پھر جا کے غلام نو کہا کہ یار نبی پاک دے کولوں میرے واسطے اجازت لے لے. تے نال میں بڑی اچھی آواز نال ایک گل کیتی, میں کہ اگر اللہ دے پیغمبر مینوں اے حکم کرن گے کہ اپنی بیٹی دا سر اڑا دے تے میں اے وی کرن واسطے تیار ہوں. اللہ اکبر. اے حدیث جے بخاری مسلم دی, اگر اللہ دے نبی اے کہن گے نا کہ اپنی بیٹی حفصہ دا سر اڑا دے تے میں اے بھی کرن لی تیار ہاں. تے آپ نے پھر تیسری مرتبہ اجازت دیتی کہ بلاؤ عمر نو. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے میں سوچیا کہ میں کوئی ایسی گل کراں گا کہ اللہ دے پیغمبر دا غصہ ختم ہو جائے. آ مسکرا پین. کہندے میں آیا صدقے جاواں قربان جاواں, آپ ایک کمرے چ بیٹھے نے, نیچے کھجور دے پتیاں دی چٹائی, بستر بھی درمیان وچ کوئی نہیں, آپ نے کیزار بنیا ہویا ہے اور نبی علیہ السلام دے مبارک جسم تے اور ریشم تو زیادہ نرم جسم تے او کھجور دے پتیاں دی چٹائی دے نشان پئے ہوئے نے, اور پیراں والے پاسے فرمایا پاؤں مبارک والے پاسے کوئی ککر دے پتے پئے ہوئے نے اپنا چمڑے نو رنگن واسطے, اور ایک دو چمڑے اس کمرے دے اندر لٹک رہے نے, اور کوئی ایک دو مٹھی جو اس کمرے چ پئے ہوئے نے. اللہ اکبر کبیرہ. تے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر دے نے میں کہ اللہ دے نبی جی جدوں اسی مکے وچ رہندے ساں ساڈیاں عورتاں ساڈے کولوں ڈردیاں سن, تے سونیاں جدوں مدینے آئے ہاں ایتھے عورتاں مرداں تے حاوی سن. مدینے دے اندر ایسا معاشرہ سی, ایسی سوسائٹی سی, ساڈیاں عورتاں وی تے وی انہاں دا رنگ چڑھ گیا ہے. کہندے نے جدوں میں اے گل کیتی تے اللہ دے نبی مسکران لگ پئے.
ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਮੁਸਕਰਾ ਪਏ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਸਮਝਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਬੇਟੀਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਕੋਲੋਂ ਮਾਲ ਨਾ ਮੰਗੀ, ਮਾਲ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗ ਲਈ, ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਸ਼ਾ ਨਾ ਸਮਝੀ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਫਿਰ ਮੁਸਕਰਾ ਪਏ, ਫਿਰ ਮੁਸਕਰਾ ਪਏ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਤੇ ਆਪ ਮੈਂ ਫਿਰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਸੋਹਣਿਆ लोग कह रहे हैं कि तुसी अपनी बीवियां नू तलाक दे दी है, क्या इसे तरह? आपने फरमाया नहीं नहीं मैं तलाक नहीं दी, मैं ते इलाह कीता है, मैं ते कसम चुकी है, एक महीना तुहाडे करीब नहीं आवांगा, एक महीना तुहाडे कोल नहीं आवांगा, ए उमर मैं तलाक नहीं दी। अल्लाहु अकबर कबीरा। जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहंदे ने, और ये मसला भी साबित होया कि अगर कोई खामद अपनी बीवी नू इख्तियार दे दे, इनू आयात तखयीर कहंदे ने, जिहदा मैं तुहानू तर्जमा सुनाना चाहना और तफसीर बयान करना चाहना कि अगर कोई खामद अपनी बीवी नू इख्तियार देवे कि मेरे को रहना ठीक है, जाना है तावी ठीक है, तेनू इख्तियार है। अगर बीवी खामद को रहना पसंद करे तो तलाक हुंदी? तलाक नहीं हुंदी। अगर जाना पसंद करे तो फिर तलाक हो जाएगी। अगर जाना पसंद करे तो फिर तलाक हो जाएगी, अगर रहना पसंद करे तो तलाक नहीं होएगी। अल्लाह अकबर कबीरा। जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते ने, फिर मैं वेखिया नबी पाक अलैहिस्सलाम कि जिस चटाई ते लेटे हुए ने, चमड़े जनाब खजूर दे पत्तियां दी बनी हुई चटाई है, चमड़े दा तकिया जिहदे अंदर जनाब खजूर दे पत्ते कुट के भराई कीती हुई है। जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करदे ने कि मेरी अखां डुल पईयां, मैं रोण लग पिया। अल्लाह दे नबी जी रूम ते फारस दे हुक्मरान जिन्हां ने कदी सजदा भी नहीं कीता, अल्लाह दे नबी जी ओ ते मौजा कर रहे ने, ओ ते जनाब रेशम दे गद्दे इस्तेमाल कर रहे ने। सोहणिया दुनिया दियां नाज़ो नेमतां दे अंदर पए हुए ने, तुसी अल्लाह दे पैगंबर हो, अल्लाह दे कोलों दुआ करो, अल्लाह पाक दुनिया दा माल तुहानू भी अता कर देवे। आपने फरमाया, ओ खत्ताब दे बेटे ए उमर केड़ियां गल्लां करना है, अल्लाह पाक ने नेमतां उन्हां वास्ते दुनिया च रखियां ने ते साडे वास्ते आखिरत विच रखियां ने। ये सारियां नेमतां उन्हां वास्ते दुनिया च नहीं, उन्हां आखिरत च कुछ भी नहीं मिलना, ते साडे वास्ते सारियां नेमतां अल्लाह आखिरत च अता करेगा। अल्लाह अकबर कबीरा। कहते ने फिर नबी अलैहिस्सलाम नीचे उतर आए, वो जिहड़ा खजूर दा तना सी ना, आपने हाथ भी नहीं लाया किसी पासे, एवें चल रहे सन जिवें बंदा जमीन ते चलदा है, ते मैं डर डर के उतरदा सा, डर डर के। इतना जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हालांकि कवि जवान सन, लेकिन फिर मैं डर डर के उतर रहा सा, ते नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ भी नहीं लाया ते आप नीचे उतर गए। अल्लाह अकबर कबीरा। हुण अल्लाह पूरा एक महीना गुजरिया ना, जदों 29 दिन गुजरे, आपने महीने की कसम चुकी सी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान नाज़िल कर देता है, आयात बय्यिनात नाज़िल फरमा देती है, अज़वाज मुतहरात की असमत भी बयान कर देती, शान भी बयान कर देते। अल्लाह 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 माल के कायनात ने फरमाया, या अय्युहन नबिय्यो कुल्ले अज़वाजिका इन कुन्तुन्ना तुरिदनल हयातद दुनिया वज़ीनतहा फतआलैन उमत्तिकुन्ना व उसर्रिहुकुन्ना सराहन जमीला। ऐ मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पाकबाज बीवियां नू कह दे हो, अगर दुनिया दा माल चाहिदा है, दुनिया दी ज़ेबो ज़ीनत चाहिदी है, सोना चाहिदा है, दुनिया दे कंगन चाहिदे ने, फरमाया दुनिया दा माल चाहिदा है, फतआलैन आ जाओ, उमत्तिकुन्ना मैं तुहानू दुनिया दा माल दे देना वा, व उसर्रिहुकुन्ना सराहन जमीला, ते अच्छे तरीके ने तुहानू छड्ड भी देना वा, रुखसत भी कर देना वा। यानी अगर दुनिया दा माल चाहिदा है फिर मैं तुहानू छोड़ भी देंगा, दुनिया दा माल भी दे देना वा, ते नाल तुहानू तलाक भी दे देना वा। ते नाल ही अल्लाह करीम ने फरमाया, व इन कुन्तुन्ना तुरिदनल्लाह व रसूलहू व दारल आखिरा, अगर अल्लाह चाहिदा है, अल्लाह दा पैगंबर चाहिदा है, नबी पाक दा जन्नत अंदर साथ चाहिदा है, फिर एवें जिंदगी बसर करना पैगी। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरा पैगंबर सादगी पसंद करदा है, मेरा पैगंबर आखिरत नू पसंद करदा है, दुनिया तू पसंद नहीं करदा। फरमाया अगर आखिरत चाहिदी है, जन्नत चाहिदी है, मेरे पैगंबर दा साथ चाहिदा
ہے. فرمایا پھر ایویں زندگی بسر کرنا پے گی. اللہ اکبر کبیرہ. فإن اللہ اعد للمحسنات منکن اجرا عظیما. یہ آیات نازل ہوئی ہیں نا, نبی علیہ السلام آئے سدھے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھو, اور اماں جی نے بھی دن گن گن کے گزارے. اللہ اکبر کبیرہ. سدھے آئے تے آ کے سوال کیتا, عائشہ ایک گل تیرے کو پوچھنا چاہنا, جلدی نہ کری, لا تعجلی, جلدی نہیں کرنی, اپنے ابو نہ مشورہ کر لیں, ماں نہ مشورہ کر لیں. اماں جی کہنے لگیاں سونیا میں تواڈے سوال دا جواب بعد دیاں گی, پہلے میرا ایک سوال ہے. سونے نبیا تسا پورے مہینے دی قسم چکی ہے, اج دن 29 گزرے نے, 29 دن گزرے نہیں, اماں جی نے گن گن کے گزارے دن. سونے آج 29 دن ہوئے نے. آپ نے فرمایا عائشہ مہینہ کدی 29 دا بھی ہوندا ہے, کدی 30 دا ہوندا ہے, کدی 29 دا ہوندا ہے, اور پھر او مہینہ پھر 29 دا ہی ہو گیا. اللہ اکبر. چند دا مہینہ اکثر 29 دا ہوندا ہے, زیادہ یعنی 10 مہینے تقریباً کم و بیش یہ اکثر 29 دے ہو جاندے نے, تاں ہی 10 دن ہر سال وچ کم ہوندے نے نا. اللہ اکبر کبیرہ. تو کہنے لگیاں سونے آ جے تے 29 دن گزرے. فرمایا مہینہ کدی 29 دا بھی ہوندا ہے. تے آپ نے پھر آیات پڑھیاں نا, پڑھ کے سنائیاں, تے اماں جی فوراً ہی بول اٹھیاں, سونیا اس معاملے دے اندر میں کی ضرورت ہے مینوں مشورہ کرن دی اپنے باپ دے نال, اپنی ماں دے نال. سونیا کدی بھی میرے باپ نے مینوں کدی مشورہ نہیں دینا میں تانوں چھڈ دیاں تے مال لے لواں. سونیا میں تے فیصلہ کر لیا ہے, سارا جہان چھڈیا جا سکدا ہے, آمنہ دے لال نوں چھڈیا نہیں جا سکدا. سونیا میں فیصلہ کر لیا. ہن آپ نے اے آیات سنائیاں, اماں جی نے جواب دیتا سونیا مال نہیں چاہیے, تہاڈا ساتھ چاہیے. ہن آپ نے ہر بیوی کو جانا ہے, تے اماں جی نے کہا سونیا ہن تسی دوسریاں بیویاں کول جانا ہے نا, یہ میرا جڑا جواب ہے دسیا جے نا, بھی عائشہ نے اے جواب دیتا تاکہ پتہ چلے تہاڈی ہر بیوی کیڑا جواب دیندی. تے نبی پاک نے کی فرمایا, آپ نے فرمایا ان اللہ لم یبعثنی مؤنتا ولا متعنتا ولکن بعثنی معلما میسرا. اے عائشہ اللہ نے مینوں سختی کرنے والا بھی نہیں بنایا, لوکاں دیاں غلطیاں تلاش کرنے والا بھی نہیں بنایا, اللہ نے مینوں معلم بنایا تے آسانی کرنے والا بنایا ہے. اگر میری کوئی بیوی پوچھے گی تو میں دس دیاں گا کیوں, میں آسانیاں کرنے واسطے آیا, میں لوکاں دیاں غلطیاں تلاش کرنے واسطے نہیں آیا کہ فلانے کولو امتحان لو کہ او کی کہندا ہے اس طرح جویں اسی کرنے ہیں. نہیں, اگر کوئی میری بیوی پوچھے گی عائشہ نے کی جواب دیتا ہے تے میں دس دیاں گا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے آپ دی ازواج مطہرات دی عصمت بیان کی تھی, اور یہ تو ثابت ہویا کہ آپ دی ازواج مطہرات دا کتنا مقام ہے کہ انہوں نے دنیا دا مال نہیں پسند کیتا, آمنہ دا لال پسند کیتا, آمنہ دے لال نو پسند کیتا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا. اللہ کریم نے فرمایا میرے نبی دیو بیویو, عمل ایک کرو گیاں اللہ اجر ڈبل عطا فرمائے گا. نیکی ایک کرو گیاں, نماز ایک پڑھو گیاں, ثواب دعا دا ملے گا. کیوں؟ ایک خاوند دی فرما برداری دا تے ایک اللہ دے نبی دی فرما برداری دا. تسی کلمہ بھی پڑھ دیاں جے تے اپنے خاوند دا پڑھ دیاں جے, فرمایا ایک خاوند دی فرما برداری دا تے ایک اللہ دے نبی دی فرما برداری دا. اللہ نے انہاں دی عصمت بیان کی تھی, فرمایا لستن کاحد من النساء, او میرے نبی دیو بیویو تسی عام عورتاں جیسیاں نہیں, اللہ نے تانوں بیویاں بنایا تے اپنے پیغمبر دیاں بیویاں بنایا. تو اے آیات بینات سورۃ احزاب دا حصہ ہے جس دا پچھلے جمعے کو حصہ میں بیان کیتا. اللہ رب العالمین سمجھن دی عمل دی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک سب بیماراں نو صحت عطا فرمائے. بھائی اسلم صاحب, حاجی عبدالرزاق صاحب دے عزیز, او بڑے دنوں تو بیمار نے اور بڑے سیریس حالت وچ نے. اللہ پاک اپنی رحمت نال شفا یاب فرما. اللہ جتنے مریض آئے اس مجمع اندر کو کلا اندر میں, اللہ سب نو صحت عطا فرما, سب دیاں بیماریاں دور فرما, سب دی پریشانیاں دور فرما.
تو درخواست بھی میں کراਂਗਾ, مسجد ਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਸੀੜੀਆਂ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ, تو سب احباب نے دل کھول کے تعاون بھی کرنا ہے. اللہ پاک سب نو جزائے خیر عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.